फरवरी का महीना था और मई की यख बस्ता हवाएं थी। बर्फबारी तो अब खत्म हो चुकी थी, लेकिन हर जगह बर्फ के असरात अभी बाकी थे। रात का वक्त था और मैं अपने कमरे में मखसूस जगह बैठा हुआ था, जहां से खिड़की के बाहर का मंजर मुझे साफ दिखाई दे रहा था। एक गाड़ी आकर रुकी थी, लेकिन गाड़ी में 2 सवार लोगों को देखकर मुझे अंदाजा हो गया था कि ये गाड़ी अब पार्किंग एरिया से दूर खड़ी करने का इरादा रखते थे। इस वजह से अब ये दोनों मेरे पास आने वाले थे। वो दोनों लड़का और लड़की थे, और लड़के ने आंख मारते हुए मुझे 500 रुपए दे दिए और कहा कि हमें गाड़ी पार्किंग एरिया से थोड़ी दूर करनी है। बात को समझो, मेरे चेहरे पर मनी खैरियत मुस्कुराहट आ गई। मैंने कहा, आपकी बात बिल्कुल समझ गया हूँ, लेकिन 500 रुपए इस काम के लिए बहुत कम है। मेरी नौकरी खतरे में पड़ सकती है और मैं 500 रुपए के लिए अपना रोजगार तो नहीं गवा सकता। मेरा ऐसा कहने पर उसने 2000 का नोट मुझे पकड़ाया, तो मैं समझ गया कि इसको पहले ही किसी ने बताया था कि मैं इस काम के 2000 लेता हूँ। लेकिन इसने अपनी बचत करने के लिए पहले मुझे 500 रुपए का ऑफर की। 2000 रुपए लेकर मैंने इनको इशारा किया कि वो अपनी मतलूबा जगह गाड़ी खड़ी कर दें और मुझे वक्त भी बता दें कि कितनी देर तक वो गाड़ी के अंदर रहेंगे, ताकि मैं इतनी ही देर तक चौकीदारी करता रहूं। इसने बताया कि हमें बस आधा घंटा लगेगा। मैंने कहा कि ठीक है, आप लोग जा सकते हैं। फिर इस लड़के ने अपनी गाड़ी दोबारा स्टार्ट की और रिवर्स करके पार्किंग एरिया से काफी दूर खड़ी कर दी, जहां से कोई इन्हें नहीं देख सकता था। इस जगह गाड़ी खड़ना मना था, क्योंकि वो वैसी जगह थी जो पार्किंग एरिया में नहीं आती थी, और वो जगह अच्छे तरीके से नजर भी नहीं आती थी। इसलिए इस किस्म के लोग इस जगह का इंतखाब करते थे। वो ये गुनाह का काम होटलों में करने से डरते थे, क्योंकि होटलों में अक्सर यहाँ पर छापे पड़ जाते हैं। पुलिस आ जाती है तो बहुत से ऐसे जोड़े जो गुनाह का इरादा रखते थे, वो गाड़ी में अपना ये काम सरंजाम देते रहते थे। मैं इस काम के 2000 लेता था, और यह बात बहुत सारे ऐसे जोड़ों को पता थी। इनमें से अक्सर मुझे जानते थे, और फिर वो मेरा पता ऐसे लोगों को देते थे और कहते थे कि ये एक बंदा बैठा होगा जिसको 2000 हाथ में देना और अपना काम करना। मेरी तनख्वाह इतनी ज्यादा नहीं थी कि मेरा घर चल सके, इसलिए मैं इसी से गुजारा कर रहा था, और हलाल और हराम का फर्क किए बगैर मैं ये पैसे वसूल करता था और अपना हक समझता था। जब इन्हें आधे घंटे से ज्यादा होगा तो मैं इनकी जान बढ़ा और इस लड़के की कार के सामने आ गया और अपनी शहादत की उंगली उठाई और इसकी खिड़की की पर दस्तक देकर कलाई का हाथ रखकर वक्त का इशारा किया कि तुम्हारा वक्त खत्म हो चुका है। वो दोनों इंतहाई नाजाज हालत में थे, लेकिन मुझे इस किस्म के मंजरात देखने की आदत हो चुकी थी। इस लड़के ने मुझ पर गुस्सा किया और कहा कि तुम्हें इस तरह से सामने नहीं आना चाहिए था। वो लड़की फौरन अपना जिस्म कंधे पर शाल छाल कर छुपाने लगी। इस लड़के की बात सुनकर मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया, और इसे क्या पता था कि मैं इन लम्हात को कैमरे में कैद करता हूँ और फारग औकात में इन वीडियो को देखकर लुत्फ अंदाज होता हूँ। वो लड़का शायद बाहर निकलने के मूड में नहीं था। इसने मुझे मजीद 2000 दिए और मुझे वहां से जाने का इशारा किया, तो मैं देखकर खुश हो गया कि आज मेरी दिहाड़ी 4000 लगी थी। यहाँ पर अक्सर अमीर ज़ादे अपनी नामऊद महबूबा के साथ इस तरह के काम करने के लिए आते थे और मेरा हाथ गर्म करके चले जाते थे, लेकिन इन्हें नहीं मालूम था कि मैं इनके लम्हात को सीसीटीवी कैमरे में कैद कर लिया करता था, और मैंने अपने ही पैसों से एक कैमरा लगाया हुआ था कि कभी भी किसी को ब्लैकमेल करने की जरूरत पड़ सकती है। यहाँ पर आने वालों को मैं नहीं जानता था। कुछ चेहरे मेरे लिए अनजान थे, कुछ जाने पहचाने होते थे जो हर साल आते थे और हर साल एक नई लड़की के साथ आते थे। आज भी मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था जब एक गाड़ी में बहुत ही खूबसूरत लड़की और एक लड़के के साथ वहां पर आई थी। मैंने जब इसके चेहरे को देखा तो देखकर ही महबूरा रह गया। वो लड़की बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी, जबकि वो लड़का इंतहाई सांवला, इंतहाई मामूल नक्श का हामिल था। मैंने इसको रक्श के इल्म में देखा कि किस कदर खूबसूरत लड़की इसके आम नकोश के मालिक लड़के के साथ सिर्फ इसलिए मौजूद है क्योंकि वो एक अमीर ज़ादा है। हर बार की तरह मैंने इस बार भी इनकी वीडियो को रिकॉर्ड की थी। इनके जाने के बाद मैंने इस वीडियो को 1 से 2 बार देखा था। इस लड़की को देख देख कर मेरा दिल ही नहीं भर रहा था। अब तक मैं सिर्फ वीडियो देखने की हद तक था और मैंने कभी किसी लड़की को ब्लैकमेल करने का नहीं सोचा था, क्योंकि मैं जानता था कि वो अमीर ज़ादों की महबूबाएं हैं और जिस तरह से वो आती थी लग रहा होता था कि वो अपनी मर्जी से और मंशात से आई थी। लेकिन ये लड़की और इसके चेहरे से तासरात बता रहे थे कि वो अपनी मर्जी से नहीं आई है। वो आते वक्त बेहद खौफजदा थी और इधर उधर देख रही थी, ऐसे जैसे सबसे छुपने की कोशिश कर रही हो। यहाँ इसके जहन में ये ख्याल था कि कोई इसे देख ना ले, कोई इसे पहचान ना ले। मैं समझ गया था कि यह लड़की अपनी मर्जी से नहीं आई थी, बल्कि ब्लैकमेल होकर आई थी, यहाँ फिर मजबूरी में आई थी।
جو لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ گاڑی کے اندر بیٹھ کر غلط کام کرتی تھیں، جن میں کچھ اسکول یا کالج یونیفارم میں ملبوس ہوتی تھی، تو کوئی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی اور کچھ اپنے منگیتر کے ساتھ آتی تھی۔ میں سب کی ہی ویڈیو اپنے پاس محفوظ رکھ لیتا تھا۔ ان ویڈیو کو میں اپنے پاس محفوظ رکھنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں ان لڑکیوں کو بلیک میل کرنا چاہتا تھا، ان سے پیسہ لینا چاہتا تھا یا ان کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا، بلکہ یہ میں صرف اپنی دل پشوری کے لیے دیکھتا تھا۔ مجھے یہ سب دیکھنے کی جیسے عادت سی پڑ گئی تھی اور یہ سب دیکھتے ہوئے جیسے مجھ پر نشہ طاری سا ہو جاتا تھا، اور روز یہ سب نئے انداز میں نئے چہرے کے ساتھ مجھے دیکھنے کو ملتا تھا، مگر کبھی کسی لڑکی کے چہرے نے مجھے اپنی جانب نہیں کھینچا تھا۔ جب سے میں نے اس لڑکی کو دیکھا تھا تو میرے دل کی حالت عجیب ہو گئی تھی۔ میرے دل میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ ایک بار میں اس لڑکی کو حاصل کروں گا، مگر یہ مسئلہ تھا کہ میں نہیں جانتا تھا کہ یہ لڑکی کون تھی، کہاں رہتی تھی۔ اس کے بارے میں معلومات لینا مشکل کام تو تھا، مگر ناممکن بھی نہیں۔ میں نے اپنے ایک دوست کو اس کے کام کے ہائر کر لیا۔ دوبارہ جب بھی کبھی وہ لڑکی مجھے نظر آتی تو میں اپنے اسی دوست کے ساتھ پیچھے لگا دیتا، وہ مجھے اس لڑکی کے بارے میں مکمل معلومات دے دیتا۔ اب انتظار تھا تو صرف اس لڑکی کا کہ وہ کب دوبارہ میرے سامنے آئے گی اور میں اسے اپنے جال میں پھنسانے کی کوشش کروں گا۔ میں آدھی رات تک کسی کے بارے میں سوچتا رہتا۔ جب آنکھ بند کرتا تو اس کا نازک سا سراپا آنکھوں کے سامنے آ جاتا۔ میں بے چینی سے کروٹیں بدلتا رہتا اور پھر کچھ دنوں کے بعد وہ دوبارہ سے وہی لڑکی اس لڑکے کے ساتھ وہاں پر نظر آئی تھی۔ اس کو دیکھ کر میرے ہونٹوں پر مسکان پھیل گئی۔ تبھی میں نے اپنے دوست کو کال کر اس لڑکی کی لوکیشن بتا دی۔ اب میں بالکل مطمئن ہو گیا تھا۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ شام تک مجھے اس کی تمام معلومات مل جائے گی، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ شام کو میرے ہی دوست نے اس کا نمبر، ایڈریس، ہر جگہ مجھے سینڈ کر دی۔ میں نے پھر سے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کا نمبر ملایا۔ دوسری یا تیسری بیل پر اس نے کال ریسیو کر لی۔ اس کی آواز بھی اس کی طرح بہت ہی زیادہ خوبصورت تھی۔ میں نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی تو اس نے غلط نمبر کہہ کر فون بند کر دیا تھا۔ میں اس کو میسیجز کرتا رہا، کالز کرتا رہا، مگر وہ میری کسی بات کا جواب نہیں دے رہی تھی۔ وہ بہت غرور والی تھی اور اس پر یہ غرور سجتا بھی تھا۔ جتنا میں اس کے ساتھ بات کرنے کے لیے تڑپ رہا تھا، اتنا ہی وہ مجھ سے بے نیازی برت رہی تھی۔ اب میں سوچنے لگا کہ اس کے ساتھ کیسے بات کروں، اسے کیسے اپنے ساتھ ملنے کے لیے تیار کروں۔ تبھی میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، اس پر عمل درآمد کرنا مشکل نہیں تھا۔ یہ خیال آتے ہی میری آنکھوں میں چمک سی آ گئی تھی اور میں نے پھر CCTV کیمرے میں ریکارڈ کی گئی ویڈیو ایک چھوٹا سا کلپ اسے شیئر کیا، جو کلپ سب سے زیادہ خاص تھا، اور میری توقع کے عین مطابق اس نے اگلے ہی پل مجھے جواب دیا اور ساتھ ہی مجھے کال کر دی۔ وہ بہت ہی زیادہ خوفزدہ معلوم ہو رہی تھی۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ وہ شاید یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ بات کسی کو نہیں معلوم، اور جب اس نے اپنا راز کھلتے ہی دیکھا تو وہ بے چین ہوگی۔ وہ کہنے لگی کہ آپ کون ہے اور یہ ویڈیو آپ کے پاس کہاں سے آئی؟ اب مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ چڑیا بس اب جال میں قید ہونے کو تیار ہے۔ میں زور سے ہنس پڑا اور کہنے لگا، اس بات کو چھوڑو کہ میں کون ہوں، بلکہ یہ سوچو کہ اگر میں نے یہ ویڈیو اگر نیٹ پر ڈال دی یا تمہارے گھر والوں کو سینڈ کر دی تو تمہیں کیسا لگے گا، وہ تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ وہ یہ سن کر بہت ڈر گئی اور کہنے لگی کہ خدا کے لیے ایسا مت کرنا، ورنہ میرے گھر والے مجھے جان سے مار دیں گے۔ تم بتاؤ کہ تمہیں کیا چاہیے، جو تمہیں چاہیے وہ میں دوں گی۔ اس کے تیزی سے بولنے پر میرے چہرے پر منی خیریت مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے صرف تم سے ایک خاص چیز چاہیے اور وہ میں صرف تمہیں ملنے پر ہی بتاؤں گا۔ وہ چونک گئی اور کہنے لگی، کیا مطلب، کون سی خاص چیز؟ میں نے اسے کہا کہ یہ جاننے کے لیے میری اگلی کال کا انتظار کرو، میں تمہیں جگہ اور وقت بتا دوں گا اور تمہیں وہیں پر پہنچ جانا۔ میں نے کال بند کر دی تھی، مگر اب اس کے بارے میں مجھے میسیجز آ رہے تھے جن میں وہ میری منتیں کہہ رہی تھی اور میرے آگے ہاتھ جوڑ رہی تھی۔ اس کی روتی ہوئی آواز سن کر ایک بار میرے دل کو کچھ ہوا، مگر پھر میں نے اپنے دل کو یہ سوچ کر مضبوط کر لیا کہ ایک بار میں اس کے اپنا خاص مقصد حاصل کر لوں تو اس کے بعد میں یہ سب کچھ ڈیلیٹ کر دوں گا۔ اور ویسے بھی میرا مقصد یہ سب کچھ نیٹ پر ڈالنے کا نہیں تھا اور نہ ہی میں اس کے گھر والوں کو یہ سب کچھ سینڈ کرنا چاہتا تھا، بلکہ میرا ارادہ تو اس کے خاص مخصوص لطف حاصل کرنے کا تھا۔ پھر میں یہ تمام ویڈیو ڈیلیٹ کر دیتا۔ یوں بھی وہ ان ویڈیو کی وجہ سے ہی تو میرے جال میں پھنس کر آ گئی تھی۔ اگلے دن میں اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا جب وہاں پر ایک گاڑی میں 5 لڑکے آئے اور انہوں نے گاڑی سے سب الگ الگ تھکن جگہ پر کھڑی کی۔ تبھی میں یہ دیکھ کر چونک گیا کہ ہو نہ ہو اس گاڑی میں ضرور کچھ خاص ہونے والا ہے۔ یہ دیکھ کر میں الٹ ہو گیا اور آنے والی سنی خیریت وقت کے لیے خود کو تیار کرنے لگا۔ تبھی جو میں نے منظر دیکھا اس نے مجھے اندر تک ہلا دیا۔ اس گاڑی میں 5 لڑکوں کے ساتھ ایک چھوٹی سی بچی تھی جو کہ دیکھنے میں 10 یا 12 سال کی تھی۔
وہ بچی بہت بری طرح خوف زدہ تھی۔ وہ بچی اسکول یونیفارم میں ملبوس تھی اور بے تحاشا ڈری سہمی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ وہ بچی اسکول جا رہی تھی اور ان لڑکوں نے اسے اغوا کر لیا۔ اب وقت نہیں تھا کہ میں آفس میں بیٹھ کر اس بچی کی بربادی کا تماشا دیکھتا۔ میرے دل کو کچھ ہونے لگا تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھا اور گارڈ کو الٹار کر اپنے ساتھ لے کر اس گاڑی کے پاس پہنچا۔ وہ لڑکے مجھے دیکھ کر چونک گئے تھے۔ وہ بچی ان کی گرفت میں مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ میں نے لڑکوں کو غصے سے گاڑی سے باہر نکالا۔ دونوں گارڈ اب میرے ساتھ یہاں پر پہنچ گئے تھے۔ وہ لڑکے کسی امیر خاندان کے لگ رہے تھے اور مجھے اس بات پر ڈرانے دمکانے لگے کہ اگر یہ بات پولیس کو بتائی تو آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ میں ان کی بات کو تحمل سے سنا اور کہا کہ جو بھی ہے یہ پولیس کیس ہے، آپ لوگوں کو جو کچھ بھی کہنا ہے ان سے ہی کہنا، اب پولیس ہی تم لوگوں سے نپٹے گی۔ وہ لڑکے مجھے مسلسل اس بات سے باز رہنے کے لیے اکسا رہے تھے، مگر میں بھی ان کی باتوں میں آنے والا نہیں تھا۔ تبھی میں نے اپنے دوست کو کال کر دی جو کہ انسپیکٹر تھا۔ وہ فوراً ہی یہاں پر آ گیا۔ اس دوران میں نے لڑکی کو گاڑی سے نکال لیا تھا اور اسے اپنے ساتھ آفس میں بٹھا لیا تھا۔ وہ لڑکی بہت ہی زیادہ معصوم تھی، بہت ہی پیاری تھی۔ مجھے اس میں انجانی سی کشش محسوس ہونے لگی اور تبھی میری نگاہوں کے سامنے کسی کا معصوم چہرہ گم گیا تھا۔ میں اپنے سر کو جھٹکا اور اس سے پوچھنے لگا کہ تمہارے پاپا کا کیا نام ہے اور وہ کیا کرتے ہیں؟ یہ سن کر بچی رونی شکل بنا کر بولی کہ میرے پاپا فوت ہو گئے ہیں۔ یہ سن کر مجھے افسوس ہوا تھا اور پھر میں بچی سے کہنے لگا کہ میں تمہیں تھوڑی دیر کے بعد تمہارے ماما کے پاس لے جاؤں گا، تم پریشان مت ہو۔ کیا تمہیں اپنے گھر کا ایڈریس معلوم ہے؟ لڑکی نے فوراً مدبوس انداز میں سلہرایا اور اپنے ایڈریس فوراً بتانے لگی۔ مجھے لڑکی کی ذہانت بہت پسند آئی تھی۔ میں اس کے ساتھ دلچسپی سے چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہا تھا۔ تبھی میرا دوست بھی یہاں پر آ گیا اور کہنے لگا کہ یہ تم نے بہت اچھا کیا جو اس لڑکی کو درندوں سے بچا لیا، ورنہ اس کی زندگی برباد ہو کر رہ جاتی۔ مجھے بچی بہت پسند آئی تھی اور میرا اس سے ایک پل بھی علیحدہ ہونے کا دل نہیں کر رہا تھا۔ جب میرے دوست نے کہا کہ میں اسے اس کے گھر کا پتہ لے کر وہاں پہنچا دیتا ہوں تو اس کے گھر والے بھی پریشان ہو رہے ہوں گے، میں نے کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ ایڈریس اس بچی کو معلوم تھا۔ جب ہم اس کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچے تو گھر کے آس پاس کافی ساری عورتیں جمع تھی جو آپس میں چگل مگریاں کر رہی تھی۔ گھر کا دروازہ کھلا تھا اور جب ہم وہاں پہنچے تو وہ عورت بچی کو دیکھ کر کہنے لگی، ارے شیزا کہاں تھی تم؟ تمہاری ماں تمہارے لیے کتنا پریشان ہو رہی تھی۔ غرض یہ کہ چاروں طرف سے عورتوں کی بن بن کی آوازیں آنا شروع ہوگی اور ہم دونوں کا اندازہ ہو گیا کہ یہ گھر اسی بچی کا ہے۔ یہ دیکھ کر ہمیں تسلی ہوگی۔ پھر جب ہم گھر کے اندر داخل ہوئے تو وہاں بھی کافی ساری عورتیں جمع تھی۔ ایک لڑکی کی رونے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ اس کی ہماری طرف کمر تھی اور وہ بری طرح سے تڑپ رہی تھی۔ محلے کی ایک عورت نے اس سے نہ جانے کیا پوچھا۔ وہ کہنے لگی کہ میں چھٹی کے وقت شیزا کو اسکول لینے گئی تو اسکول والوں نے کہا کہ آپ کیا آج شیزا اسکول آئی ہی نہیں، جبکہ میں خود اسے تیار کر کے اسکول چھوڑنے گئی تھی۔ آج مجھے آفس سے دیر ہو رہی تھی، تبھی میں اسکول سے تھوڑا پیچھے ہی اسے روانہ کر کے اپنے آفس چلی گئی تھی۔ جب یہ اسکول والوں نے یہ بات کی تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ پھر میں گھر آئی تو گھر پر بھی نہیں تھی۔ میں اپنے دوستوں سے آس پاس ہر جگہ سے پوچھا، سبھی اس بات سے لاعلم تھے۔ وہ روتے روتے نڈھال ہو رہی تھی۔ اس کی آواز سن کر میں چونک گیا تھا۔ یہ آواز مجھے اپنی لگ رہی تھی، سنی سنی سی لگ رہی تھی اور اب میں اس کا چہرہ دیکھنے کے لیے بے قرار ہو رہا تھا۔ ابھی وہ بچی فوراً آگے بڑھی اور ماما ماما کہہ کر اس سے لپٹ گئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے لپٹ کر بری طرح رو رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر میری آنکھوں میں بھی نمی ہوگی۔ کافی دیر تک میں اور میرا دوست ان کے سنبھلنے کا انتظار کرتے رہے۔ اب وہ بچی سے پوچھنے لگی کہ تم کہاں پر تھی؟ میں نے تمہیں کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا، اور تم اسکول میں کیوں نہیں گئی؟ اسکول سے کہاں چلی گئی تھی؟ جانتی ہو میں تمہارے لیے کتنا پریشان ہو رہی تھی۔ کتنی بار تمہیں کہا ہے کہ اکیلے کہیں مت جانا، مگر تم میری کوئی بات سنتی ہی نہیں ہو۔ وہ ایسے چوٹے جا رہی تھی اور ایک ہی سانس میں نہ جانے کتنی باتیں کر رہی تھی۔ اب اس کی فکر ختم ہو گئی تھی، اس کی جگہ غصے نے لے لی تھی۔ تبھی شیزا نے ہماری طرف اشارہ کیا اور کہنے لگی، میں ان انکل کے ساتھ تھی اور یہ مجھے لے کر آئے ہیں۔ اس لڑکی نے جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ جہاں کی تنہا رہ گئی اور میں بھی ان کے چہرے کی طرف دیکھ کر گویا پتھر کا بن گیا تھا۔ ان دونوں بے دھیانی سے ایک دوسرے کو دیکھتے جا رہے تھے۔ میرا دوست نے ہماری تاثرات دیکھے تو چونک گیا اور مجھے کوہنی مار کر پوچھنے لگا کہ یہ کون ہے؟ یہ تمہیں ایسے کیوں دیکھ رہی ہے؟ کیا تم ایک دوسرے کو جانتے ہو؟ مگر میں تو کچھ کہنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ میں خاموشی سے وہاں سے اپنے گھر آ گیا اور شاہ زیب مجھے پکارتا رہ گیا۔
बेसन के आगे खड़े होकर मैं अपने चेहरे पर पानी के छींटे मारने लगा और जब शीशे में अपना चेहरा देखा तो मैं इसका अक्स नजर आने लगा, कभी हंसते हुए तो कभी शरारत करते हुए, कभी गुस्सा करते हुए। मेरा अंदर जैसे कुछ जल रहा था। मैं बाथरूम से सीधा कमरे में आ गया। इतने ही मैंने पानी के गिलास चढ़ा लिए, मगर अंदर की आग जैसे बुझ ही नहीं रही थी। आज कितने सालों के बाद मेरा इसके साथ सामना पड़ा था, और वो भी ऐसी सूरत हाल में। मैं ये सोचकर हैरान हो रहा था कि वो इतनी बदहाल क्यों थी और वो बच्ची कौन थी। कहीं वो मेरी बेटी तो नहीं थी? इस बात का जवाब तो वही दे सकती थी। बेल बजने लगी। सामने भी दरवाजे पर शाहजेब खड़ा था। वो हैरान और परेशान कमरे में आया। मेरी हालत देखकर वो बौखला गया और कहने लगा कि तुम्हें क्या हो गया है, तुम क्यों इस तरह से रिएक्ट कर रहे हो? तुम वहां से बिना कुछ कहे चले आए। मैं तुम्हें पुकारता रह गया और तुमने मेरी बात तक नहीं सुनी। मैं बेदम सा होकर अपने बेड पर गिर गया। इसने मेरे दोनों बाजू पकड़कर मुझे झुंडोड़ा और कहने लगा, तुम्हारी इस हालत को मैं देखकर इस परेशान हो रहा हूँ। खुदा के लिए मुझे कुछ तो बताओ कि तुम्हें हुआ क्या है, और वो लड़की कौन थी जो तुम्हें देख पत्थर की मोहरत क्यों बन गई थी? मैंने इसे कहा कि आज से 13 साल पहले मेरी आफरीन से शादी हुई थी। हम दोनों की पसंद की शादी थी। हम दोनों एक ही दूसरे के बगैर नहीं रह सकते, मगर न जाने कैसे हमारे दरमियान रफ्ता रफ्ता बदगुमानियां पैदा होने लगी, जिन्हें ना इसने दूर करने की कोशिश की और ना ही मैंने। आफरीन को शक करने की आदत थी। वो हर बात मुझ पर शक करती थी। ना वो मेरी इज्जत करती थी, ना ही वो मेरी अम्मी की इज्जत करती थी। यहाँ तक कि जब हमें अल्लाह पाक ने एक प्यारी सी बेटी अता की, तब भी इसमें बिल्कुल कोई तब्दीली वाज़ह नहीं हुई थी। वो वैसी की वैसी जिद्दी थी और खुद से ही मैंने इसको बदलने की बहुत कोशिश की, मगर शायद वो खुद को बदलना नहीं चाहती थी, या फिर शायद वो मेरे साथ रहना ही नहीं चाहती थी। अगर इसे मुझसे मोहब्बत होती तो जरूर खुद को मेरी पसंद के मुताबिक डाल लेती। एक दिन मुझे जरूरी मीटिंग के सिलसिले में शहर से बाहर जाना पड़ा और मैं आधी रात को घर वापस आया था। इस दौरान बार बार इसकी कॉल्स आ रही थी। मैं मीटिंग में था और इसकी बार बार कॉल्स की वजह से मैं डिस्टर्ब हो रहा था और अब दिल ही दिल में जल जा रहा था। मैंने इसे मना किया कि मुझे कॉल नहीं करनी, मगर इसने हमेशा की तरह मेरी बात पर अमल नहीं किया और फिर मैंने गुस्से में आकर मोबाइल ही ऑफ कर दिया था। और जब आधी रात को मैं अपने घर में आया तो यहाँ से इसने गोया तूफान खड़ा कर रखा था। पूरे कमरे का सामान यहाँ से वहाँ बिखरा पड़ा था। वो गुस्से से चिल्ला रही थी। अम्मा अपने सर पर हाथ रखकर बैठी थी। जब मैंने ये सारी सूरत हाल देखी तो मेरा दिमाग घूम गया। मुझे देखते ही वो चिल्लाने लगी, कहाँ पर थे, किसके साथ थे, अभी भी घर आने की क्या जरूरत थी, वहीं पर रह और मेरी बर्दाश्त की हद तक देखते। मैंने एक जोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पर सीधा किया और इसे कहा कि आज के बाद मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। इस वक्त वो बेटी को उठाकर कमरे से बाहर निकल गई थी। अगले दिन जब मेरा गुस्सा भी ठंडा हो गया था, मैं सुबह सुबह ऑफिस में चला गया। मैंने सोच लिया कि वापस जाकर इसे मना लूंगा, मगर जब मैं वापस घर आया तो वो कहीं भी नहीं थी। अम्मा कहने लगी वो अपनी बेटी को उठाकर चली गई है। मैंने इसे बहुत रोकने की कोशिश की, मगर इसने मेरी एक भी नहीं मानी। कोई भी नहीं जानता था कि वो कहाँ है। इसका कोई रिश्तेदार भी नहीं था। वो तो सारे जमाने से जैसे खवा थी, और अब मैं इसको कहाँ ढूंढता? मुझे कुछ नहीं पता चल रहा था कि वो कहाँ गई है। फिर कितने साल गुजर गए। अब तो अम्मा भी नहीं रही जो मुझे बार बार इसका नाम याद दिलाती, मुझे इसको ढूंढने पर जोर देती। रफ्ता रफ्ता मैंने इसकी तलाश में निकलना छोड़ दिया और अब इतने सालों के बाद वो मेरे सामने आई थी। शाहजेब सांसें रोके मेरी सारी बातें सुन रहा था। वो कहने लगा, तो इसका मतलब तो ये है कि वो बच्ची तुम्हारी बेटी है। ये बात याद आती ही मैं ठठक कर रह गया और मैंने सोचा कि मैं कभी किसी गैर औरत को आज तक छुआ तक नहीं था, और अब मैं इस नीली आंखों वाली लड़की को देखकर मैं अपने आप को कंट्रोल खो बैठा था। जिंदगी में पहली बार मैंने गुनाह करने की ख्वाहिश थी और गुनाह करने के बकायदा प्लानिंग कर रहा था। तो इसका मतलब ये था कि जो कुछ मैं किसी की बेटी के साथ करने जा रहा था, वही सब कुछ मेरी बेटी के साथ भी हो सकता था। ये ख्याल आते ही मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए और मेरा चेहरा जर्द पड़ गया। मेरी हालत देखकर शाहजेब घबरा गया। तुम्हारी बेटी को तुम्हारी जरूरत है। तुम्हें अब भाभी से माफी मांग लेनी चाहिए और इन्हें अपने घर में ले जाना चाहिए। तुमने तो देखा ही नहीं था वो किस कदर कंपेस्ट्री की हालत में जिंदगी गुजार रही थी, और बच्ची को पालने के लिए वो एक ऑफिस में नौकरी कर रही थी। और ये कितनी अजीब बात है कि बाप के पास तो पैसा है, मगर बच्ची गरीबों की तरह चल रही है। मैंने भी सोच लिया था और मैं खुद को इसके सामने जाने के लिए तैयार करने लगा। मैं खुद हमें इतनी मेहनत नहीं कर पा रहा था। जब वहां पर गया तो वो भी शायद मेरी मुंतजर ही थी। बिना कुछ कहे हम दोनों एक दूसरे की तरफ देखते रह गए। काफी देर बाद मेरे होटल ने जर्स की और मैंने इसे कहा कि घर चलो, तुम्हें लेने आया हूँ। वो भी बिना कुछ कहे मेरे साथ चल पड़ी थी।
شاید گزرتے وقت کے ماہ سال نے اس کی بھی ضدی طبیعت پر اثر ڈالا تھا۔ پھر وہ میرے ساتھ میرے گھر آ گئی۔ جب شیزا کو پتا چلا کہ میں اس کا پاپا ہوں تو وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوئی۔ وہ کہنے لگی کہ ڈیڈا آپ اللہ میاں کے کیا مجھے معاف کر دو۔ یہ سن کر میں اس لڑکی کو جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ بے تحاشا خوش ہو گئی تھی۔ اسے میں نے فون بند کرنے سے پہلے ایک نصیحت کی کہ کبھی بھی ایسا کوئی کام مت کرنا جو تمہارے باپ کا سر جھکا دے۔ اسے میری بات سمجھ میں آئی یا نہ آئی مگر مجھے سمجھ آ گئی تھی۔ اب ان لڑکوں کو بھی میں نے کڑی سے کڑی سزا دلوانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ آفرین نے بتایا تھا کہ وہ اسے آفس سے آتے جاتے چھیڑتے تھے، اسے تنگ کرتے تھے اور ایک بار آخر حد پار کرنے پر اس نے تنگ آ کر ایک لڑکے کو تھپڑ مار دیا تھا۔ اس بات کو اپنی انسلٹ محسوس کیا اور آفرین سے بدلہ لینے کے لیے اس نے شیزا کو اغوا کر لیا۔ وہ تو شکر تھا کہ میں نے دیکھ لیا ورنہ نہ معاف ہوتا نہ